ہیلو ناظرین پاکستان میں سننے یا دیکھنے والے یا پاکستان کے باہر جو لوگ میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں ان کو شبین جام کی جانب سے السلام علیکم ناظرین آج ہمارا جو ٹاپک ہے آج تھوڑا سا ڈیفرنٹ ٹاپک ہے ہم ڈیلی کوئی نہ کوئی ٹاپک اٹھاتے ہیں کبھی ہمارا پولیٹکس ہوتا ہے کبھی سپورٹس پر بات کرتے ہیں کبھی دیگر ایونٹ مطلب پاکستان میں کبھی سیاسی جل سے مختلف امور پر بات کرتے ہیں لیکن آج کا ہمارا ٹاپک کسانوں پر ہے جو اس وقت کسان کو درپیش مسائل ہیں گنے کا جو اب مطلب کچھ دن بعد مل سٹارٹ ہونے والی ہے بیس نومبر کو مل چلے گی لیکن ابھی تک ان کے ریٹ فائنل نہیں ہوئے یہ کیا مسائل ہیں کون سی رکاوٹیں اس میں حیل آ رہی ہیں یہ مکمل آج ہم آپ کو ڈیٹیل بتاتے ہیں لیکن ایک آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں آپ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی معلومات ملتی رہیں ہمارا ہم آپ سے جو باتیں شیئر کرتے ہیں آپ تک پہنچتی رہیں ناظرین بات یہ ہے کہ حکومت نے ایک مہینہ پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بیس نومبر لاسٹ ڈیٹ ہے اگر اس دن کے بعد یا اس اس کے بعد تو نہیں دن سے پہلے اگر ملنے نہ چلی تو ملنے کو بہت بھاری جرمانے ہوں گے اس کے علاوہ جو ملز ہیں ان کو سیل بھی کر دیا جائے گا جبکہ ملز والوں نے لبیک کہا تھا کہ ہاں ہم مل چلائیں گے بیس نومبر یا اکیس نومبر تک تمام ملیں چلا دی جائیں گی پنجاب اور دیگر پاکستان کی جتنی ملے ہیں وہ چلا دی جائیں گی لیکن کیا یہ بات حکومت اس میں کتنی سنجید ہے کہ انہوں نے مل چلانے کے بارے میں تو احکامات جاری کر دیئے کہ بھئی بیس نومبر کو آپ نے مل چلانے ہیں یا اکیس نومبر کی فینل ڈیٹ ہے لیکن انہوں نے گھنے کا ریٹ کیوں نے فینل کیا ابھی مطلب پانچ یا چھے دن رہتے ہیں تین چار دن بعد چھلائی کا عمل شروع ہو جائے گا لیکن کسانوں کو اپنی فصل کا نہیں پتا کہ ہم کس ریٹ پر گھنے کی فصل دیں اچھا ہوا یہ ہے کہ مل جی کس نومبر کو چل جائیں گی لیکن اب کسانوں کا قصور کیا ہے ان کو اپنی فصل کا نہیں پتہ کہ ہم کس ریٹ تک دیں گے کیا ریٹ ہم سے مل والے لیں گے وہ ابھی کشم کشم ہے جن سے بھی کسان بڑے پریشان ہیں جن سے پوچھتے ہیں ان کو ریٹ کا نہیں پتہ اسلام آباد میں جو لوگ رہتے ہیں یا جو لوگ لاہور میں رہتے ہیں یا بڑے شہروں میں رہتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے کہ کسان کیا حال ہیں کسان کی کیا مجبوریاں ہیں ان پہ کتنے قرضے ہوتے ہیں وہ ایک ایک سال وہ بیٹھے رہتے ہیں کہ ہماری فصل جائے گی تو ہم شادیاں کریں گے اپنے قرضے واپس کریں گے اور اپنے بچوں کی اپنے بیٹیوں کی وہ شادی کے لیے ایک ایک سال انتظار کرتے ہیں کہ ہماری اچھی فصل اچھے ریٹ پر جائے گی اچھی رقم ملے گی لیکن ان کو کیا پتا کہ یہ ابھی تک ان کے ساتھ جو مسائل چل رہے ہیں نہ اسلام آباد والوں کو پتا ہے نہ لاہور والوں کو پتا ہے نہ کراچی بڑے شہروں کو بس صرف ان کو اپنے تک ہی محدود ہوتے ہیں کبھی ان کو لے کر آئیں ان کو دکھائیں کسانوں کے کیا حال ہیں کسان کے کیا مسائل ہیں ان کو صرف چینی کا پتا ہوگا گھی کا پتا ہوگا دیکھا ہوگا لیکن یہ نہیں دیکھا کہ چینی جس چیز کے ساتھ بنتی ہے وہ وہ جو کسان محنت کرتا ہے سارا سال اس پہ پیسہ لگاتا ہے اور یقین جانے کسان جو پیسہ لگاتا ہے اپنی فصل پہ وہ قرض پہ اٹھا کر پیسہ لگاتا ہے مطلب وہ پھر قرض بھی سود کے ساتھ بھی ادا کرتا ہے وہ کھا دے لیتا ہے قرض کے طور پر وہ مختلف زہری سپرے لیتا ہے قرض کے طور پر تو پھر جب وہ پے کرتا ہے تو ڈبل قیمت ان کی پے کرتا ہے تو اس لیے کسانوں کو بھی بہت بڑی تعداد میں مسائل آ رہے ہیں بڑے ان کو مسئلے ہیں ان کو اپر پنجاب یا صبح جو لاہور کراچی یا اسلام آباد بڑے شہروں کو والوں کو لوگوں کو یا ان کے نوجوانوں کو یا ان کو کچھ نہیں پتا اچھا اب ہم بات کرتے ہیں دوسرے ٹاپک اب میل والوں نے ابھی تک اپنا ریٹ کیا گنے کے کسان تو پریشان ہیں ہی ہیں اب کپاس والے بھی پریشان ہوئے تھے یہی بات ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں جو بڑے بزنس مین ہیں جن کے بچے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے یہ کپڑا ہم پہنتے ہیں کیا اس میں چیز لگتی ہے کسانوں کا کیا اس میں کردار ہے کپاس کی وجہ سے یہ سارا چیزیں بن رہی ہیں ان کو کچھ نہیں پتہ ان کو بھی مسائل ہیں کپاس والوں کو بھی مسائل ہیں گندم کا آپ نے حال دیکھا سو کا ریٹ تھا کسان نے دو ہزار تک گندم بیچی کسان کے قرضے پورے نہیں ہوئے ابھی گندم کا سیزان گندم کا سیزن گزر گیا کپاس کا بھی گزر گیا اب گنے کا آ ہے دس دن یا پندرہ دن بعد گنے کا سیزن مکمل طور پر شروع ہو جائے گا لیکن ابھی تک ریٹ کنفرم نہیں ہوا کہ کیا ریٹ ہے روزانہ اجلاس روزانہ میٹنگیں پھر خالی اب مل والوں نے اپنے ریٹ طے کر لیا ہے کہ بھئی ہم چار سو روپئے گنا خرید کریں گے اچھا آپ کو پچھلے سیزن کی بات کریں پچھلے سال سیزن میں گنے کا ریٹ تھا چار سو پچیس روپئے اب مل والوں نے کہا ہے چار سو روپے سے خریدیں گے اچھا اب چار سو پچیس روپے پچھلے سال سر کاری ریٹ تھا اور مل والوں نے پان سو پلاس ریٹ پہ گنہ خریدا تھا اور بڑی آفریں منتے ترلے لے کر کے گنہ خریدا تھا بھاگ دور کے ٹرالیں اپنی مل میں لیتے ہیں ان کو ایل پی دیتے تھے چھے سو تک کبھی گنہ خریدا تھا کیا آپ کو لگتا ہے اگر یہ اس میں نقصان ہو تو مل والے اتنی رقم پچھلے سال دیتے اتنا مہنگا گنہ خریدتے ان کو فیدہ ہے تو انہوں نے خریدا تھا دوسری بات اب گنے کا رین مل والے کہہ رہے ہیں چار سو ہے وہ کس حساب سے چار کا مد... کہہ رہے ہیں پچھلے سال چار سو پچیس تھا چینی ایک سو بیس تیس روپے تھی اب چینی ایک سو اسی تجاوز کر رہی گئی ہے لیکن اب چار سو روپے لیں گے یہ ان کے ذہن میں نہ کسان ان کے ذہن میں نہ مل والوں کو وہ پڑھے لکھے زیادہ ہیں کسان شاید ان پر ہیں لیکن وہ سمجھائیں تو اسی کس طرح وہ اس طرح گنا لیں گے چار سو روپے پہ باقی آج کا میرا ٹاپک پسند آیا ہے ہم اس پر مزید بھی ویڈیوز بنائیں گے آپ سے بات شیئر کریں گے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب